بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا حسد إلا في اثنتين، رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله حكمة فهو يقضي بها ويعلمها. رواه البخاري. صحیح بخاری کی ایک حدیث آپ کے سامنے پڑھی گئی، جسے صحابی رسول حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے روایت کیا ہے. اس حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دو نعمتیں ہیں جو سب سے زیادہ قابل رشک ہیں، دو نعمتوں پر سب سے زیادہ رشک ہونا چاہیے. دیکھیے، ایک چیز ہے حسد اور ایک چیز ہے رشک، دونوں میں فرق ہے. حسد میں ہوتا کیا ہے، سامنے والے کو ایک نعمت ملی ہوئی ہے، اس کی نعمت کو دیکھ کر ہم جلتے ہیں، ہمیں جلن ہوتا ہے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس سے وہ نعمت چھن جائے، اس کی وہ نعمت ختم ہو جائے، اس کی خوشیاں لٹ جائے، اس کی ترقی رک جائے. اسے بولتے ہیں حسد. ایک تو جلنا اور دوسرا یہ آرزو کرنا کہ یہ نعمت اس شخص کے پاس نہ رہے اور چھن جائے. اور یہ حسد کسی بھی معاملے میں جائز نہیں ہے، کسی بھی معاملے میں حسد نہیں کرنا چاہیے، یہ شیطانی صفت ہے. مومن دوسروں کا خیرخواہ ہوتا ہے، دوسروں کا ہمدرد ہوتا ہے، دوسروں کی ترقی، دوسروں کی بھلائی دے کے خوش ہوتا ہے. ایک چیز ہے جس سے رشک بولتے ہیں، حدیث میں حسد کا لفظ اسی رشک کے معنی میں استعمال ہوا ہے. رشک کسے بولتے ہیں، سامنے والے کو خوشیاں ملی ہیں، نعمت ملی ہے، ترقی کر رہا ہے، ہم اسے دیکھ کر جلتے نہیں اور اس سے وہ نعمت چھن جائے یہ بھی نہیں سوچتے، لیکن اس کی خوش نصیبی پہ ہم اش اش کرتے ہیں، کتنا خوش نصیب ہے، ہم جلتے نہیں اس سے، جلے بغیر کتنا خوش نصیب انسان ہے. بسا اوقات ہم آرزو بھی کرتے ہیں کہ اس کی نعمت میں اور ترقی ہو. تو رشک کرنا جائز ہے، حسد کرنا ناجائز ہے، رشک کرنا جائز ہے. کیا کتنا خوش نصیب انسان ہے. اب رشک کسی بھی نعمت پہ کیا جا سکتا ہے، کسی بھی اچھائی پہ کیا جا سکتا ہے، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دو نعمتیں ہیں دنیا میں جو سب سے زیادہ قابل رشک ہیں. واقعی اس نعمت کو دیکھ کر ہر انسان کو رشک آنا چاہیے، کاش مجھے بھی یہ چیز مل جائے جو نعمت سامنے والے شخص کو ملی ہوئی ہے. تو یہ رشک کسی بھی معاملے میں ہر اچھائی پہ کیا جا سکتا ہے، لیکن دو نعمتیں سب سے زیادہ قابل رشک ہیں. یہ کیا ہیں دو نعمتیں؟ آپ نے کہا رجل آتاہ اللہ مالا فسلطہ علی ہلکتہ فی الحق. ایک وہ شخص جسے اللہ نے مال سے نوازا ہے، دولت سے نوازا ہے، اور اس نے اپنے اس مال کو، اپنی اس دولت کو حق کے راستے میں خرچ کرنے کے لیے وقف کر رکھا ہے. اللہ کی دی ہوئی دولت کا صحیح استعمال کر رہا ہے، مسجدیں بنا رہا ہے، مدرسوں پہ خرچ کر رہا ہے، اپنے رشتہ داروں پہ خرچ کر رہا ہے، معاشرے کے غریبوں کا خیال رکھ رہا ہے،
معاشرے کے یتیموں پہ خرچ کرتا ہے، معاشرے کی بیواؤں پہ خرچ کرتا ہے، کوئی بھی ضرورت مند اس کے گھر جا کے خالی ہاتھ واپس نہیں لوٹتا ہے، ہر نیکی میں اس کی حصے داری ہے۔ یہی مطلب ہے کہ اس نے مال کو وقف کر رکھا ہے حق کے لیے۔ تو پیارے نبی فرماتے ہیں ایسا مال بہت قابل رشک ہے، ایسے مالدار پہ جتنا رشک کیا جائے کم ہے۔ تو صرف مال قابل رشک نہیں ہے، مال قابل رشک نہیں ہے، مال قابل رشک کب ہوتا ہے؟ جب وہ فی سبیل اللہ خرچ ہوتا ہو۔ دوسری چیز، دوسری نعمت جو سب سے زیادہ قابل رشک ہے، علم کا۔ ورجل آتاہ اللہ حکمہ فہو یقضی بہا ویعلمہا، کہ دوسری نعمت جو سب سے زیادہ قابل رشک ہے، جس نعمت پر بھی اور جس نعمت والے پر بھی رشک ہونا چاہیے، رشک کیا جانا چاہیے، علم۔ کہا کہ اللہ نے ایک شخص کو علم دیا ہے، سمجھ بوجھ عطا کی ہے، فہم و فراست عطا کی ہے، عقل مندی اور دانائی عطا کی ہے، اپنے اس علم کی روشنی میں لوگوں کے فیصلے کر رہا ہے، لوگوں کو سکھا رہا ہے، لوگوں میں علم کو بانٹ رہا ہے، لوگوں کو تعلیم دے رہا ہے، لوگوں کی تربیت کر رہا ہے، نئی نسلوں کو پڑھا رہا ہے۔ پیارے نبی فرماتے ہیں قابل رشک ہے یہ نعمت اور قابل رشک ہے ایسا انسان۔ تو گویا ایک ہے علم اور ایک ہے اللہ کے راستے میں خرچ ہونے والا مال، یہ دو نعمتیں سب سے زیادہ قابل رشک ہیں۔ اور ترمذی کی ایک حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیے فرماتے ہیں کہ ایک غریب مسلمان ایک مالدار کو دیکھتا ہے کہ وہ اللہ کے راستے میں خوب پیسہ خرچ کر رہا ہے، تو یہ غریب مسلمان اس مالدار کو دیکھ کے دل ہی دل میں یہ آرزو کرتا، یہ تمنا کرتا ہے، کہتا کتنا خوش نصیب انسان ہے، اللہ کے راستے میں کتنا خرچ کر رہا ہے، کاش مجھے بھی اگر اللہ دولت دے دے میں بھی ایسے ہی خرچ کروں گا جیسے یہ بندہ خرچ کر رہا ہے۔ پیارے نبی فرماتے ہیں یہ غریب مسلمان محض ایسا سوچ کر، ایسی نیت کر کے اتنا اجر و ثواب پالے گا جتنا اجر و ثواب کے یہ مالدار پیسہ خرچ کر کے پا رہا ہے۔ کتنی بڑی بات ہے۔ اور وہیں کا ایک ان پڑھ مسلمان جو کہ عالم نہیں ہے، وہ ایک عالم کو دیکھتا ہے مثال کے طور پر، جس کے علم سے دنیا کو فائدہ ہو رہا ہے، جس کے علم سے دنیا فائدہ اٹھا رہی ہے، اس عالم کو دیکھ کر ایک ان پڑھ مسلمان یہ آرزو کرتا ہے کتنا خوش نصیب ہے، کاش کہ اللہ مجھے بھی یہ علم دے دے تو میں بھی ویسے ہی دین کی خدمت کروں گا جیسے یہ بندہ کر رہا ہے۔ تو پیارے نبی فرماتے ہیں یہ محض ایسا سوچ کر اور ایسا نیت کرنے کی وجہ سے اللہ کے پاس اتنا اجر و ثواب پائے گا جتنا اجر و ثواب کہ یہ عالم عملاً علم خرچ کر کے پا رہا ہے۔ تو کتنی بڑی بات ہے جی، مومن کی نیت مستقل عمل ہے، وہ صرف سوچے، وہ صرف ارادہ کرے، وہ صرف نیت کرے اور اس کے نامہ اعمال میں یہ اجر و ثواب لکھ دیا جائے، کتنا عظیم ہے ہمارے رب کا فضل، کتنی وسیع ہے ہمارے رب کی رحمت۔ تو لہذا یہ دو نعمتیں ہیں جو قابل رشک ہیں، زندگی میں ان دو نعمتوں کو یا دونوں میں سے ایک کو کم از کم پانے کی ضرور جستجو اور کوشش ہم سب کو ہونی چاہیے۔ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان دو نعمتوں سے نوازے۔ اللہم